बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, हर ख्वाहिश हर हाजत पूरी होगी इंशाअल्लाह। बस एक छोटी सी आयत पढ़ लें। मोहतरम नाजरीन, कभी आपने रात की खामोशी में दिल के सब राज रब के हुजूर खोल कर रखे? कभी ठंडी ठंडी हवा में सजदे की गर्मी को महसूस किया? कभी सारी दुनिया की नींद को छोड़कर सिर्फ अल्लाह से बातें की? अगर नहीं तो फिर ये आपने जिंदगी की सबसे पुरसुकून सबसे कीमती घड़ियां जाय कर दी हैं। नाजरीन, कुरान मजीद की सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद की आयत नंबर 2 में सिर्फ दो ही अल्फाज हैं, यानी अल्लाहु समद। दो अल्फाज हैं, इनको सिर्फ 50 मरतबा पढ़ना है, लेकिन पढ़ना अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक है। वो लोग जो अपनी जिंदगी से शिकवा करते हैं और जो वज़ाइफ से शिकवा करते हैं कि हमने बड़े बड़े आमाल किए हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ किए हैं, अब वो लोग जो वज़ाइफ की दुनिया में कदम रख चुके हैं लेकिन कोई फ़ायदा टके का नहीं हो रहा है, वो अपनी ज़िंदगी से मायूस हो चुके हैं, वज़ाइफ की दुनिया से मायूस हो चुके हैं, तो सिर्फ और सिर्फ ये अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके के मुताबिक अल्लाह समद को सिर्फ एक रात या एक दिन के किसी हिस्से में करके देखें। ये अल्फाज अल्लाह समद हर कोई शख्स कर सकता है, वो मर्द हो, औरत हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो या जवान हो, कोई भी शख्स है। लेकिन अल्लाह वालों के तरीके के मुताबिक जो शख्स भी ये अमल करता है, हर किस्म की मुश्किल हर किस्म की हाजत उस बंदे के 24 घंटे नहीं गुजरते, उससे पहले पूरी हो जाती है। और इन कलिमात की वो मौजिज़ात, वो बरक़ात, वो कमालात जो हमने अपनी जागती आंखों से देखे हैं और जो आप भी देखेंगे, क्योंकि बेशक ये अल्फाज पढ़ने वाले बंदे को अल्लाह तबारक व तआला अपने करीब कर लेता है, और जिसको अल्लाह अपने करीब कर ले उस पर अपनी रहमतों और बरकतों के तमाम दरवाजे खोल देता है। तो इसलिए दोस्तों, इस अमल के करने से, इन अल्फाज के पढ़ने से कौन कौन सी हाजत पूरी होती है और इन अल्फाज को पढ़ना कैसे है और अल्लाह वालों ने इसके पढ़ने का क्या तरीका बताया है, ये तमाम तफसीलात इन अल्फाज के बारे में आपको इस वीडियो में मुकम्मल दी जाएंगी। ये अमल करने वाला, ये अल्फाज पढ़ने वाला बंदा कभी भी अपनी ज़िंदगी में दूसरा कोई वजीफ़ा करे या न करे, ये वजीफ़ा कर ले, ये अल्फाज पढ़ ले, अल्लाह समद सिर्फ 50 मरतबा पढ़ ले। जो तरतीब बताने लगा हूँ ज़रा तवज्जो से समझिएगा। 50 मरतबा पढ़ ले, सिर्फ 50 मरतबा पढ़ ले तो बड़ी सी बड़ी भी मुश्किल उसकी एक ही दिन के अंदर हल हो जाती है, और एक ही दिन के अमल से आपको वो बहार नसीब होती है, वो इज्जत नसीब होती है, वो दौलत नसीब होती है, वो राहत नसीब होती है, वो सुकून नसीब होता है कि आप खुद हैरान हो जाते हैं और आपके महल्ले वाले लोग हैरान हो जाते हैं। इस कदर अल्लाह तबारक व तआला ये पढ़ने वाले बंदे को नवाज देता है। अब जो शख्स इस अमल को करेगा वो ज़रा तवज्जो के साथ मेरी बात को समझ ले और इस अमल को शुरू कर ले। अब अमल को आप सुबह के वक्त भी कर सकते हैं, शाम के वक्त भी पढ़ सकते हैं, चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, उठते बैठते भी पढ़ सकते हैं, लेकिन उसके साथ आपने सिर्फ एक काम करना है। वो काम ये है कि एक अल्लाह तबारक व तआला का इसमें मुबारक है, या रज़्ज़ाक़ु, ए रिज़्क़ देने वाली ज़ात, ए रिज़्क़ अता करने वाले। तो जब आप इसमें पाक के साथ ये लफ्ज़ मिलाते हैं या रज़्ज़ाक़ु, तो उसी वक्त अल्लाह रिज़्क़ के तमाम दरवाजे उस बंदे के लिए खोल देता है। अब जो बंदा गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा है, परेशानी की ज़िंदगी गुजार रहा है, दुखों की ज़िंदगी गुजार रहा है, जो शख्स भी अपने लिए अल्लाह की बारगाह से गैब के ख़जाने खुलवाना चाहता है, रिज़्क़ के ख़जाने खुलवाना चाहता है, जो अपने लिए मालो दौलत हासिल करना चाहता है, अपनी औलाद के लिए मालो दौलत हासिल करना चाहता है, वो आसमान की तरफ मुँह करके ये अल्फाज पढ़ कर देखे, अल्लाह फ़ौरन आसमान के तमाम दरवाजे उस बंदे के लिए खोल देगा। अभी इस अमल के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, लेकिन चंद बड़े बड़े फ़ायदे बताता हूँ
اور اس کے اندر آپ کو یہ مکمل ترتیب اور طریقہ بھی سمجھا دیتا ہوں کہ آپ نے یا رزاقو کو کیسے پڑھنا ہے اور اللہ الصمد کو۔ اب سب سے پہلے یہ بات سمجھیے گا، اس پورے عمل کو کرتے ہوئے صرف آپ کے 4 سے 5 منٹ نہیں لگتے، صرف 4 سے 5 منٹ۔ اگر 24 گھنٹے میں سے آپ کسی ایک لمحے، کسی ایک وقت دن کے اندر کسی ایک حصے میں 24 گھنٹوں میں سے صرف 5 منٹ نکال کر آپ اللہ الصمد کا ورد کر لیتے ہیں تو یقین جانیں آپ دنیا کے سب سے خوش نصیب انسان بن جائیں گے، اللہ کے مقرب بن جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو ایسی جگہوں سے رزق عطا فرمائے گا، کیونکہ یہ اللہ الصمد پڑھنے سے اللہ پاک انسان کی کیسے مدد کرتا ہے، اس کے ورد سے عام لوگوں کو بھی بے شمار فیوز و برکات حاصل ہوتے ہیں۔ خاص لوگوں کے لیے تو یہ خاص لفظ ہے ہی، لیکن اگر کوئی عام انسان جس نے کبھی کوئی وظیفہ نہیں کیا، کبھی کوئی اعمال نہیں کیے، کبھی کوئی وظائف کی دنیا میں قدم نہیں رکھا، عام شخص بھی اگر اس عمل کو کرتا ہے تو اس کو بھی وہ فیوز و برکات ملتے ہیں جو کبھی اس کے ذہن میں بھی نہیں گزرے، جس کا کبھی اس کے دل میں خیال بھی نہیں گزرا۔ ایسی اس کلمات کے برکات ہیں۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے کاروبار میں خیر و برکت ہو، رزق میں وسعت ہو، وہ اس عمل کو اللہ الصمد کو روزانہ 50 مرتبہ اسی طرح پڑھنے کا معمول بنا لے۔ اس کے جیب کبھی بھی پیسوں سے خالی نہیں ہوگی، اور اس کا گھر کبھی بھی پیسوں سے اور دولت سے خالی نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ ہر وقت اس کے گھر میں مال و دولت ہر صورت میں رہے گا، اس کے جیب میں ہر صورت ہر حال میں پیسے رہیں گے، چاہے وہ کتنا بھی غریب کیوں نہ ہو، اس کے جیب سے پیسے ختم نہیں ہوں گے۔ یہ اللہ کے فضل و کرم سے، یہ عمل کرنے سے اگر کوئی دنیا کے مکر و فریب میں دھوکے میں مبتلا ہو گیا ہو تو اللہ اس سے چھٹکارا دے کر اس بندے کو سکون قلب عطا فرما دیتا ہے، عجیب قسم کی اس بندے کو راحت اور سکون ملتا ہے۔ تو اس لیے دوستو، اس عمل کو آپ نے کچھ اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے باوضو ادب کے ساتھ، اگر آپ اس کو کسی پانی کے گلاس کے اوپر پڑھ کر، اپنے گھر کے اندر کوئی کن ذہن بچہ ہے جس کو سبق یاد نہیں ہوتا تو ایسے بچوں کو بھی آپ یہ پانی پلا سکتے ہیں، اس سے ان کا حافظہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ بھولنے کی کسی کو اگر بیماری ہو تو اس کے بھولنے کی بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے، جس کو برے خواب آتے ہوں اس کے برے خوابوں سے چھٹکارا ہو جاتا ہے، جس کے راستے کے اندر کسی قسم کی رکاوٹیں بار بار آ جاتی ہیں اس کی ساری رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اور نئے کاروباری اسباب اس بندے کے لیے کھلتے ہیں جو تاجر ہوتا ہے، زمیندار ہوتا ہے، جس طرح کا کاروبار کرنے والا ہے اس کے لیے اسی طرح کے اللہ تبارک و تعالی راستے کھول دیتا ہے۔ تو دوستو، یہ وہ کلمات ہیں جو سورہ اخلاص کے ہیں، اور یہ سورہ اخلاص قرآن مجید کے 30ویں پارے کے اندر بالکل مختصر سی صورت ہے، اس کی صرف 4 آیات ہیں، اور یہ آیت نمبر 2 ہے اور اس کے لفظ بھی 2 ہیں۔ پھر آپ کو اس بات سے بھی اندازہ ہو جانا چاہیے کہ جس کی آیت نمبر بھی 2 ہو، جس کے الفاظ بھی 2 ہوں، اور اس کو 50 مرتبہ پڑھنے سے رب کی رحمتیں کیسے برستی ہیں، اللہ کتنا اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جو بندہ بھی یہ کلمات پڑھتا ہے۔ اب ذرا سمجھیے گا، آپ نے ان کلمات کو پڑھتے ہوئے اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے، لیکن جب اس کے ساتھ آپ نے صبح کے وقت یہ جو لفظ بتانے لگا ہوں یا رزاقو، اس کو اپنے گھر میں پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے اس کو ذرا سمجھیں، اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اب اللہ الصمد کو کیسے پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد پڑھنے کا بڑا ہی آسان سا طریقہ ہے، یہ کہ آپ باوضو ہو جائیں، ادب کے ساتھ قبلہ کی جانب منہ کر کے بیٹھ جائیں، اور پھر یہ کلمات سورہ اخلاص کے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کو آپ نے اول و آخر درود پاک کے ساتھ، درود پاک آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے، لیکن درود پاک سے پہلے آپ نے 7 بار استغفار پڑھنا ہے، یعنی کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ تو یہ آپ نے سب سے پہلے 7 بار پڑھنے ہیں، اور یہ 7 بار پڑھنے سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مکمل
یعنی کہ تعوذ اور تسمیہ، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دونوں صرف ایک بار ہی پڑھنا ہے، ایک بار تعوذ، ایک بار تسمیہ، اس کے بعد 7 بار آپ نے استغفار پڑھنا ہے، وہ استغفار جو میں نے ابھی پڑھا ہے، یعنی استغفار آپ پڑھیں گے، استغفار کی بہت زیادہ برکات ہیں، استغفار کے بڑے فائدے ہیں، اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو یقین جانیں خدا کی عزت کی قسم یہ گناہوں کی معافی، دل کی سکون، رزق میں برکت، مشکلات سے نجات اور اللہ کی رحمت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ استغفار انسان کو اللہ کے قریب لاتا ہے، اس کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے اور زندگی میں آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ قرآن و حدیث میں اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ استغفار کرنے والوں کے لیے مغفرت اور جنت ہے۔ باقاعدہ استغفار سے روحانی ترقی ہوتی ہے اور شیطان کے وسوسوں سے حفاظت ملتی ہے۔ تو اب آپ نے استغفار بھی پڑھ لیا اور ساری چیزیں اسی ترتیب کے مطابق پڑھنی ہے، اور بسم اللہ کے بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اب درود پاک بھی آپ نے یہی درود ابراہیمی جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، یہی درود پاک آپ نے پڑھنا ہے۔ اب میں امید کرتا ہوں کہ یہاں تک ایک ایک لفظ کر کے میں نے آپ کو سمجھایا ہے، تو آپ کو یہاں تک عمل کی سمجھ آ گئی ہے۔ اب بسم اللہ کی میں اگر برکات بتاؤں، اور حضور نے فرمایا کہ جس کام کے شروع میں بسم اللہ نہ پڑھی جائے وہ کام ادھورا رہتا ہے، وہ مکمل نہیں ہوتا، وہ پائے تکمیل تک نہیں پہنچتا۔ اور بسم اللہ تو وہ ہے کہ حضرت عمر فاروق کی طرف بادشاہ نے خط لکھا کہ میرے سر کا درد نہیں جاتا، تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک کاغذ پر لکھ کر ایک ٹوپی میں سی کر اس کو وہ ٹوپی بھیجی۔ جب وہ بادشاہ اپنے سر کے اوپر وہ ٹوپی لیتا تو درد ختم ہو جاتا، جب اتارتا تو درد شروع ہو جاتا۔ اب یہ صرف بسم اللہ کی برکات کتنی ہے، بہت سارے لوگ اعمال تو کر لیتے ہیں، وظائف تو کرتے ہیں، لیکن ان کو سمجھ کر نہیں کرتے، ان کو اس طریقے کے مطابق نہیں کرتے جیسے اللہ والوں نے بتایا ہوا ہے۔ اب بسم اللہ تو ضروری ہے ہر عمل کے شروع میں، لیکن جو عمل بتایا جائے اللہ الصمد، ڈائریکٹ ہی اللہ الصمد شروع کر دیتے ہیں، نہ وہ بسم اللہ پڑھتے ہیں نہ تعوذ پڑھتے ہیں۔ اب تعوذ پڑھنے سے شیطان آپ کے عمل کے اندر دخل نہیں دے سکتا۔ جب آپ وظیفہ کرتے ہیں آپ نے اکثر دیکھا ہوگا آپ کے ذہنوں کے اندر شیطان وسوسے ڈالتا ہے، آپ کے ذہن کے اندر وہ ایسی ایسی چیزیں ڈالتا ہے کہ آپ کی توجہ وظیفے سے ہٹ جاتی ہے، عمل سے ہٹ جاتی ہے، آپ کا جو مقصد ہوتا ہے اس کو آپ کے ذہن سے نکال کر کوئی اور غلاظت وہ آپ کے دماغ میں بھر دیتا ہے۔ تو جب ایسی کیفیت ہو جاتی ہے، اس طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں، تو پھر مشکل پیدا ہوتی ہے اور پھر وظیفے کے اندر ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو بعض لوگ بڑی جلدی وظیفہ پڑھتے ہیں، ایسے ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے۔ اس طرح پڑھنے سے بجائے ثواب کے آپ گناہ کے مرتکب ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ نے بڑے تحمل کے ساتھ، بڑے ادب کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ اللہ والوں کا بتایا ہوا طریقہ بتا رہا ہوں، یہ ایسا ہے کہ اس کے کرنے سے کبھی بھی آپ زندگی میں ناکامی کے شکار نہیں ہوں گے، کبھی آپ کو مایوسی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ وظیفہ کریں اور آپ کو اس کی تاثیر اور طاقت نہ ملے اور آپ وظیفے کے اندر کامیاب نہ ہوں۔ 101% یہ میری باتیں یاد کر لیں، اسی کے مطابق کر لیں۔ 101% میں گارنٹی سے یہ بات کہہ رہا ہوں، دعوے کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کبھی ناکام نہیں ہوں گے، آپ ہمیشہ کامیاب ہوں گے۔ اور اس وظیفے کو صرف ایک دن میں ہی کر کے دیکھیں، آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا۔ اور پڑھنا کتنی بار ہے؟ صرف 50 بار۔ تو آپ نے صرف اللہ الصمد کو 50 بار پڑھنا ہے۔ کس ترتیب کے مطابق؟ اس میں سے کچھ میں نے بتا دی ہے، کچھ میں بتاتا ہوں۔ اب ذرا سمجھ لیں کہ آپ نے اب 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید،
अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो आपने यही दरूद पाक पढ़ना है। कुछ वज़ाइफ होते हैं जिसके शुरू में हम कहते हैं कि कोई भी दरूद पाक आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ये जो आपने अल्लाहु समद का अमल करना है, इसके अव्वल आखिर आपने 7 मरतबा जो है वो दरूद इब्राहीमी ही पढ़ना है, और बाकी चीज़ें भी मैंने जो बतानी है उनको भी उसकी तादाद में ही आपने पढ़ना है, कमी बेशी अपने पास से नहीं करनी है। इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। देखें, कुछ दिन होते हैं, कुछ घड़ियां होती हैं, कुछ लम्हात होते हैं जो इंसान की ज़िंदगी में बड़े खुशगवार होते हैं, जो इंसान उनको हमेशा याद रखता है, और ये अमल करेंगे तो उस वक्त को आप हमेशा याद रखेंगे, क्योंकि जो लोग नाकामी का रोना रोते हैं आज के बाद कभी भी उनको नाकामी का सामना नहीं करना पड़ेगा, हमेशा वो अपने मकसद में कामयाब होते हुए नजर आते हैं। और जिस शख्स ने इस अमल को किया, अल्हम्दुलिल्लाह, कभी उसने ये शिकवा नहीं किया कि मुझे इस वजीफे से फायदा नहीं हुआ। बस आप इसको जरा 2-4 दिन मामूल बना के देखें, एक तो आपकी आदत भी बन जाएगी, दूसरा इसके ज़रिए आपको वो फयूज़ और बरक़ात मिलना शुरू हो जाएंगे जिसका आपने कभी ज़िंदगी में तसव्वुर भी नहीं किया होगा। क्योंकि देखें, जब आप ये अमल करते हैं तो आपके लिए मारिफत के दरवाजे खुलते हैं। ये इसमें पाक पढ़ने वाले से अल्लाह तबारक व तआला हर लिहाज से उस बंदे को माला माल कर देता है, और वो अपने रब से उसकी बदौलत जो कुछ भी मांगता है रब उसको अता फरमा देता है, और उसकी बरकत से, उसके सदक़े से उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत होती है। अब वो दुआ आप अपने हक में करें, अपनी औलाद के लिए करें, अपने रिश्तेदारों के लिए करें, अपने दोस्तों के लिए करें, जिसके लिए करें, अल्लाह आपकी दुआ को उसी के हक में कबूल फरमा लेता है। दुआओं के ज़रिए इंसान की तकदीर बदल जाती है, किस्मत बदल जाती है। दुआ इबादत का मग़ज़ होता है, इसलिए दोस्तों दुआ भी ज़रूर शामिल करें और इस अमल को हरगिज़ न छोड़िएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो ये रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के आमाल आपको और कहीं से नहीं मिलेंगे जिस कदर मुजर्रब तरीन वजीफ़ा मैं आपको बता रहा हूँ। अमल मुख्तसर सा है, छोटा सा है, लेकिन इसकी तासीर बहुत ज़्यादा है। देखने में लोग कहते हैं कि इतना छोटा सा अमल, लेकिन जब करते हैं तो बड़े बड़े आमाल, बड़े बड़े वज़ाइफ पीछे रह जाते हैं। उसकी बरक़ात इससे भी कई गुना ज़्यादा उस बंदे को नसीब हो जाती है। तो अब आपने दोस्तों दरूद पाक के बाद ये इसमें पाक है अल्लाहु समद, अल्लाहु समद, अल्लाहु समद। इसको आप अपने हाथ की उंगलियों पर भी पढ़ सकते हैं, इसको अपने तस्बीह के दानों पर भी पढ़ सकते हैं। इसको जैसे आपको काउंट करने में आसानी हो उसी के मुताबिक आप इसको पढ़ सकते हैं। ये आप रात को पढ़ें, दिन में 2 टाइम पढ़ना चाहते हैं, सुबह शाम पढ़ेंगे तो इसकी मज़ीद बरक़ात नसीब होंगी। यानी कि इशा के बाद पढ़ लें, मगरिब के बाद पढ़ लें, सूरज गुरूब होने के बाद और सुबह सूरज निकलने से पहले, आप जिस वक्त चाहें इस अमल को पढ़ सकते हैं, इस वजीफे को कर सकते हैं। अब मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी बात आपको समझ आ गई होगी। आप मगरिब की नमाज के बाद पढ़ लें, फजर की नमाज के बाद पढ़ लें, जिस वक्त चाहें इस अमल को कर लें। जब आसानी हो उस वक्त आप इसको रोज़ाना पढ़ने का मामूल रखें। आपने इसमें पाक को, अल्लाहु समद को सिर्फ 50 बार पढ़ना है, लेकिन फजर के वक्त पढ़ना चाहते हैं तो उस वक्त पढ़ लें। अगर इसको तहज्जुद के वक्त पढ़ना चाहते हैं, अगर तहज्जुद पढ़ने के आदी हैं, सुबह आपकी आंख खुलती है तो आप तहज्जुद में इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह इसकी बरक़ात आप खुद देखेंगे। अगर 50 मरतबा पढ़ना शुरू कर देंगे तो इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आप इसमें इजाफा करते जाएं। फिर 100 मरतबा शुरू कर दें, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको 300 मरतबा पढ़ना शुरू कर दें। आहिस्ता आहिस्ता उसकी तादाद को 1000 तक ले जाएं। जो 1000 तक इसकी तादाद ले जाएंगे, आप पढ़ने के आदी भी बन जाएंगे। उस वक्त समझ लें कि आप इस अमल के ज़रिए अल्लाह के ख़ास क़ुर्ब में चले जाएंगे और अल्लाह दुनिया में आपको इनाम याफ्ता बना देगा।
اور ایسی عزت عطا فرمائے گا جو کبھی نہیں ختم ہوگی، ایسی دولت عطا فرمائے گا جو کبھی نہیں ختم ہوگی۔ ہر کام کے اندر کامیابی کی یہ بہترین کنجی آپ کے ہاتھ میں آ جائے گی، اور لوگوں نے تو اس کے ذریعے بڑے بڑے فیوز و برکات حاصل کیے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کون کون بندہ اس عمل کے ذریعے کامیاب ہوتا ہے، اور آپ نے پھر لازمی بتانا ہے۔ یہ جن لوگوں تک یہ عمل نہیں پہنچا ہے وہ مزید اس عمل کو کر کے اس سے استفادہ کر لیں، کیونکہ یہ عمل کرنے سے آپ کے لیے نئے قسم کے اسباب ملتے ہیں، نئی نئی راہیں کھلتی ہیں، اور رزق کی فراخی کا ذریعہ بنتے ہیں، اور رزق کی جتنی بھی پریشانیاں ہوتی ہیں، جتنی بھی تکلیفیں ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان تمام سے بندے کو نجات عطا فرما دیتا ہے۔ اب آپ نے دوسرا کام کیا کرنا ہے، اس سے آپ کے گھر میں خیر و برکت آتی ہے۔ روزانہ صبح اٹھتے وقت، رات کو سوتے وقت آپ نے صرف اور صرف خیر و برکت کی نیت سے آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ کے لیے رزق کے خزانے کھلیں گے انشاءاللہ، اور اس کے اول و آخر بھی آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور یہ اسم پاک کو آپ نے 33 مرتبہ، یعنی کہ یا رزاقو جو ہے اس کو آپ نے صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کس کس ٹائم؟ صبح جب اٹھیں، نماز فجر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو رات سونے سے پہلے، سوتے وقت، جب سونے لگیں اس وقت، اور جب صبح اٹھیں اس وقت پڑھ لیں۔ اس کے اول و آخر بھی آپ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور 33 مرتبہ آپ نے یہ اسم پاک پڑھنا ہے، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو۔ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کے رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں اللہ تبارک و تعالی کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔